बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, डॉक्टर शहबाज गिल की गिरफ्तारी और शहबाज गिल के मामले में इमरान खान को असल निशाना बनाने का पूरा मंसूबा अब उसमें एक नया मोड़ आ चुका है और शहबाज गिल के नए बयान से क्या सब कुछ उड़ा के रख दिया जाएगा और क्या शहबाज गिल की माफ़ी, जिसके हवाले से अब कन्फर्मेशन आ चुकी है, और शहबाज गिल की ज़मानत का जो केस है उस पर भी अदालत का फैसला महफूज हो चुका है। ये सारी डेवलपमेंट्स मैंने आपके सामने रखनी है, जबकि इमरान खान साहब के साथ इस वक्त क्या हाथ हो चुका है। एक जानिब तो इमरान खान को रिलीफ दिया गया है और इमरान खान पर से एक बहुत बड़ी पाबंदी हटाई गई है, उस पर बात कर लेते हैं। मैं पूरा फैसला आपके सामने रख देता हूं। लेकिन वहीं दूसरी जानिब कुछ तलवारें हैं जो अभी भी इमरान खान साहब के सर पर लटक रही हैं और इलेक्शन कमीशन से भी इमरान खान साहब के लिए कंसर्निंग न्यूज़ सामने आई है और इलेक्शन कमीशन भी इस वक्त ऐसा लग रहा है कि इमरान खान पर लंका ढाने के लिए तैयार बैठा है। सबसे पहले तो मुल्क के अंदर जो एक अजीब सा निज़ाम चला, वो मैं सारी ख़बरों पर आता हूँ। कल जिस तरह से साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ साहब उन्हें पूरे पाकिस्तान के मीडिया चैनल्स पर अपीयर करवाया गया, स्टेट टेलीविज़न पर वो आए और पैमरा का एक नोटिफिकेशन था जिसके मुताबिक जो सज़ा याफ्ता मुजरिम हो वो नहीं आ सकता। ना तो सज़ा ख़त्म हुई और ना ही पाकिस्तान का कानून तब्दील हुआ, लेकिन ऐसे ही हालात चलते हैं, ऐसे ही मामलात चलते हैं। और इमरान खान पर दहशत गर्दी के मुकदमात चलाकर इमरान खान की लाइव तकरीर पर जो पाबंदी है, वो इमरान खान साहब ने बराह रास्त तकरीर नशर करने पर जो पाबंदी है उसे अदालत में चैलेंज किया और ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई इमरान खान साहब की तरफ से, जिसमें इस्तदा की गई कि पैमरा का जो बराह रास्त इमरान खान साहब का खिताब नशर करने पर पाबंदी है, उस नोटिफिकेशन को, उस पाबंदी को कलअदम करार दिया जाए। और तकरीर में ज़िम्मेदारों के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई की बात की थी। कानूनी कार्रवाई का हक़ कानून ने बतौर शहरी इमरान खान को दिया है और किसी भी शख्स के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई हो सकती है, कोई भी कानून से मावरा नहीं है। अब यहाँ पर मामला ये हुआ है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान की बराह रास्त तकरीर नशर करने पर पाबंदी का नोटिफिकेशन बाकायदा तौर पर उड़ा कर रख दिया, मुअत्तल कर दिया। और इस सारे मामले के अंदर जस्टिस अतर मिनल्ला ने समाअत की। बैरिस्टर अली ज़फ़र ने कहा कि मुल्क में सैलाब मुतासरीन के लिए इमरान खान एक टेलीथॉन करना चाहते हैं। टेलीथॉन से सैलाब मुतासरीन के लिए बड़ी रकम इकट्ठी होनी है। इमरान खान ख़ास तौर पर बैरून मुल्क पाकिस्तानियों से फंड रेजिंग करेंगे। और पैमरा का जो नोटिफिकेशन है उसमें यह कहा गया था कि इमरान खान की तकरीर कौमी मफाद यानी कि जो नेशनल इंटरेस्ट होता है उसके खिलाफ है। अदालत ने पैमरा का नोटिफिकेशन और इमरान खान की तकरीर पढ़ने की हिदायत की। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिमार्क्स दिए कि कहा गया जज को छोड़ेंगे नहीं और इस्तफसार किया कि क्या पार्टी लीडर ने अपने फॉलोअर्स को कहा कि खातून जज को नहीं छोड़ना। मेरे बारे में कहा जाता तो कोई बात नहीं, लेकिन खातून जज को धमकियाँ दी गई। इस पर मजीद बातें भी हुई कि टॉर्चर नाकाबिले माफ़ी है, खातून जज को धमकियाँ देना उससे भी ज़्यादा नाकाबिले माफ़ी है। पूरे तनाज़े से शहबाज गिल के फेयर ट्रायल को मुतनाज़ा बनाया गया और शहबाज गिल के साथ जो हुआ वो भी मुतनाज़ा है, लेकिन ये भी मुतनाज़ा हुआ। इस पर नाज़रीन कराम, बैरिस्टर अली ज़फ़र ने यह बात कही कि पैमरा कहता है कि चैनल ने टाइम डिले की पॉलिसी नहीं अपनाई, जिस पर चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि क्या सारे चैनल्स ने बगैर टाइम डिले के दिखाया है, फिर तो ये जिम्मेदारी न्यूज़ चैनल्स पर आती है और फिर ये लाइव तो चलता ही नहीं है। तो टेक्निकली एक टाइम डिले होता है कि आप 15-20 सेकंड का डिले डाल दें, वो लाइव तो हो लेकिन 20-30 सेकंड के वक्फे से हो कि अगर वो बंदा कुछ कहता है तो एक बंदा सुन रहा हो लाइव और वो साथ ही ऊपर बीप लगा दे, म्यूट कर दे, कुछ भी कर दे। तो इस तरह की चीज़ें हुई, लेकिन बिलाखिर अदालत जो है उसकी तरफ से इमरान खान साहब के ऊपर जो बराह रास्त तकरीर करने का नोटिफिकेशन है वो मुअत्तल हुआ। अब यहाँ पर एक और अदालती कार्रवाई का अहवाल भी है। अदालत ने इलेक्शन कमीशन को इमरान खान के खिलाफ हतमी फैसले से रोका है और सिंध हाई कोर्ट में इलेक्शन कमीशन के पीटीआई चेयरमैन इमरान खान और रहनुमाओं असद उमर, फवाद चौधरी को तौहीन के नोटिस के खिलाफ समाअत हुई और अदालत आलिया ने इलेक्शन कमीशन को इन रहनुमाओं के खिलाफ तौहीन के नोटिस पर हतमी फैसला करने से रोकते हुए इलेक्शन कमीशन और अटॉर्नी जनरल जो हैं उन्हें नोटिस भी जारी किए हैं। और अब इस सारे मामले में
ایک جانب تو یہ ریلیف ہی ہے، لیکن جو الارمنگ بات ہے وہ یہ ہے کہ توہین عدالت خان صاحب پر جو لگی ہوئی ہے، خاتون جج کو دھمکانے کا جو الزام ہے، اس پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں ابھی سماعت بھی ہونی ہے، خان صاحب نے ذاتی حیثیت میں پیش بھی ہونا ہے، اور چیف جسٹس کے یہ جو تقریر نشر کرنے والے سماعت ہے، اس کے اندر جو ریمارکس ہیں اس بیان کے حوالے سے جو خان صاحب نے دیا اس سے بہت کچھ واضح ہو سکتا ہے. اور اگر خان صاحب کو توہین عدالت پر 2 منٹ سزا بھی ہوتی ہے تو جس طرح سے ماضی میں ہوتا ہے وہ 5 سال کے لیے نااہل ہو سکتے ہیں، سسٹم سے عمران خان صاحب باہر ہو سکتے ہیں. اب یہاں پر ایک طرف تو یہ معاملہ چل رہا ہے، یہ تلوار لٹک رہی ہے، وہیں دوسری جانب الیکشن کمیشن نے توشہ خانہ ریفرنس میں پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان کو 7 ستمبر تک جواب جمع کرانے کی مہلت دے دی ہے. اور الیکشن کمیشن میں پی ٹی آئی چیئرمین کے خلاف توشہ خانہ ریفرنس کی سماعت ہوئی، اور چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت یہ 5 رکنی بینچ تھا، اس میں چیف الیکشن کمشنر بھی تھے، اور مسلم لیگ نون کی جانب سے جو ان کے ایم این ایز ہیں ان کی طرف سے یہ درخواست جمع کروائی گئی تھی. اسپیکر قومی اسمبلی کی جانب سے خالد اسحاق اور عمران خان کی جانب سے بیرسٹر گوہر الیکشن کمیشن میں پیش ہوئے تھے. عمران خان کے وکیل نے درخواست کے جواب جمع کرانے کے لیے مزید 2 ہفتے کا وقت دیا جائے، ایف آئی اے کیس میں مصروف تھے اس لیے ہم جواب جمع نہیں کروا سکے. چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ یہ صرف ریکارڈ کا معاملہ ہے، اتنا وقت آپ کیوں لگا رہے ہیں، اور اس سب کے اندر 1 ہفتے کا وقت دیا گیا ہے اور آئندہ سماعت سے قبل جواب جمع کروانے کی ہدایت کی گئی ہے. بعد ازاں کیس کی جو سماعت ہے وہ 7 ستمبر تک ملتوی کر دی گئی ہے، یعنی 7 سپٹمبر تک سماعت سے پہلے عمران خان صاحب توشہ خانہ ریفرنس پر اپنا جواب جمع کروائیں گے. وہیں دوسری جانب شہباز گل کا کیس آپ کو پتہ ہے کہ ایک ٹیسٹ کیس بن چکا ہے ریاست کے حوالے سے. 22 کروڑ عوام کے سامنے ننگے جو ہو چکے تھے، انہوں نے لوگوں کو ننگا کرنا شروع کر دیا. بہت دل دکھا اس بات پر کہ یہ ایک بڑا غلط پریسیڈنٹ ہے، میرے ملک میں یہ نہیں ہونا چاہیے. میرا ملک اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، اس میں اس طرح کی چیزیں، اس طرح کی وکٹمائزیشن کسی بھی شخص کی، بدترین مخالف کی بھی، اور کسی بھی صحافی کے ساتھ اس طرح کے مقدمات اگر بن رہے ہیں، کچھ بھی ہو رہا ہے، وہ سب غلط ہے. یا تو پھر یہ بھی صحیح ہے یا پھر وہ بھی ہے. دیکھیں سب کو آپ کو اکراس دا بورڈ یہ بات رکھنی پڑے گی. اب اس سب کے اندر اسلام آباد کی عدالت میں بغاوت پر اکسانے کے کیس میں گرفتار پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شہباز گل کے وکیل نے کہا ہے کہ شہباز گل جو سٹیٹمنٹ تھی اے آر وائی پر جو انہوں نے بیپر دیا تھا جس کی وجہ سے بھونچال آیا، اس پر معافی مانگنے کے لیے تیار ہیں. اسلام آباد کی مقامی عدالت میں شہباز گل کی درخواست ضمانت پر سماعت ہوئی، جس دوران کمرہ عدالت میں شہباز گل کے بیان اور اینکر کے سوال سے متعلق ویڈیو چلائی گئی. ملزم شہباز گل کے وکیل نے مقدمے کا متن پڑھنا شروع کیا اور بتایا کہ 8 اگست کو غلام مرتضیٰ چانڈیوں کی مدعیت میں مقدمہ درج ہوتا ہے. ملزم پر فورسز کے افسران اور اہلکاروں کو تقسیم کرنے کا الزام لگایا گیا. مدعی سٹی مجسٹریٹ نے شہباز گل پر بغاوت کا الزام لگایا ہے، جبکہ مقدمے کے بعد بیان میں مزید 5 ملزمان کو نامزد کیا ہے. اور یہ ایک پوری سماعت چلی اور عدالت نے پولیس کو ملزم کا پہلا بیان چلانے کی بھی ہدایت کر دی. اور شہباز گل کے وکیل نے یہ بات کہی کہ شہباز گل اپنی اس سٹیٹمنٹ، جس سٹیٹمنٹ کو نہ تو عمران خان صاحب نے ڈیفینڈ کیا، جس سٹیٹمنٹ کو نہ تو پاکستان تحریک انصاف نے ڈیفینڈ کیا، بلکہ یہاں تک کہا کہ یہ سٹیٹمنٹ کچھ زیادہ بول گئے. خیر آج تک نون لیگ نے کبھی نواز شریف کی سٹیٹمنٹ پر، آج کے دن تک پوچھ لیں مریم نواز کی سٹیٹمنٹس پر آج تک انہوں نے نہیں کہا، کیونکہ وہ بدمعاش ہیں. وہ اس ملک کے ٹھیکیدار ہیں نا، اور وہ تو جس طرح کی مرضی ہمارے اداروں کے بارے میں باتیں کرتے رہیں، انہیں کلیریفیکیشن دینے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی، انہیں پارٹی پالیسی دینے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی کہ نواز شریف کے ہماری قیادت پر، فوجی قیادت پر الزامات پارٹی کی پالیسی ہے یا نواز شریف کی. انہیں قائد بنا دیا جاتا ہے، انہیں چی گویرا بنا دیا جاتا ہے. خیر یہ تو ڈوئل سٹینڈرڈز ہیں. لیکن شہباز گل کا جو معاملہ ہے اس میں شہباز گل اس سٹیٹمنٹ سے اپنے آپ کو لا تعلق کرنے کے لیے اور معاملے کو کول ڈاؤن کرنے کے لیے اس وقت مکمل طور پر تیار ہیں. اور شہباز گل کی ضمانت پر جو دلائل ہیں وہ اطلاعات کے مطابق ابھی جو لیٹسٹ ابھی میرے سامنے خبر آئی ہے، ضمانت پر دلائل مکمل ہو چکے ہیں. فیصلہ جو ہے وہ محفوظ ہو چکا ہے اسلام آباد کی مقامی عدالت میں، اور یہ فیصلہ کل سنایا جانا ہے، یعنی کل بتا دیا جائے گا کہ شہباز گل صاحب کی ضمانت ہو سکتی ہے. اوبویسلی کیس چلتا رہے گا، اسی طرح سے معاملات چلتے رہیں گے، پھر شہباز گل اپنی سٹیٹمنٹ اور دیگر چیزیں. تو بہت کچھ بیک ڈور پہ بھی چل رہا ہے، اس حوالے سے بھی اگلی ویڈیو میں آتے ہیں. اور عمران خان پر جو اب تک کا سب سے بڑا حملہ لانچ کیا گیا، میں نے اس حوالے سے کچھ چیزیں گیدر کر رہا تھا تو اس لیے تھوڑا سا اس میں ڈیلے ہوا، لیکن انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں اس پر بھی بات کرنی ہے، اور ایک بڑی امپورٹنٹ میٹنگ آ رہی ہے اس پر بھی بات کرنی ہے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.